باب التصحیح یحتاج فی تصحیح المسائل الى سبعة اصول ثلاثة بین السهام والرؤوس و اربعة بین الرؤوس والرؤوس اما الثلاثة فاحدها ان كانت سهام كل فريق منقسمة عليهم بلا قصد فلا حاجة الى الضرب كابوين وبنتين. آج ہم تصحیح کا باب پڑھیں گے. مختصراً میں ذرا نسبتوں کو پھر بیان کر دوں کیونکہ ان کی اسی ضرورت پڑے گی. نسبتیں آپ نے پڑھی ہیں. اعداد کے اندر چار قسم کی نسبتیں ہیں، یا تماثل ہوگا، یا تداخل ہوگا، یا توافق ہوگا، یا تباین ہوگا. بھائی تماثل تو سیدھی سی بات ہے، جو ایک عدد جیسا ہے ویسا ہی دوسرا ہو. ایک عدد بارہ ہے تو دوسرا بھی کیا ہو، بارہ ہو. ایک عدد بیس ہے تو دوسرا بھی کیا ہو، بیس. دونوں ایک جیسے ہیں تو یہ ہے تماثل بھائی. اور تداخل، تداخل آپ پڑھ چکے بھائی کہ ایک عدد چھوٹا ہو ایک بڑا ہو، لیکن بڑا عدد چھوٹے سے پورا پورا تقسیم ہو جائے. کیا ہو جائے؟ تقسیم کا طریقہ سب کو آ گیا یا نہیں آیا بھائی؟ پورا پورا تقسیم ہو جائے. یا یوں کیا جائے کہ وہ جو بڑا عدد ہے اس میں سے چھوٹے عدد کو نکالتے چلے جائیں یہاں تک کہ وہ بالکل ختم ہو جائے گا بھائی، ایک بھی باقی نہیں بچے گا اس میں سے. سمجھ میں آیا؟ تو معلوم ہو اگر بالکل ختم ہو جائے، مثلا بھائی 99 میں سے 99 ہے ایک عدد، ایک 11 ہے، تو آپ دیکھیے 11 کے ذریعے 99 پورا پورا تقسیم ہو جاتا ہے. تو ان میں کون سی نسبت؟ تداخل کی. یا یوں کہو کہ 99 میں سے 11 کو نکالتے چلے جائیں تو 99 بالکل ختم ہو جائے گا، تو سمجھ جائیں ان میں نسبت تداخل کی ہے. مثلا 99 میں سے 11 نکالے کتنا رہ گیا؟ 88 میں سے پھر 11 نکالے 77 میں سے پھر 11 نکالے 66 میں سے پھر 11 نکالے 55 میں سے پھر 11 نکالے 44 میں سے پھر 11 نکالیں 33 میں سے پھر 11 نکالیں 22 میں سے پھر 11 نکالیں تو 11 آ گیا. اور پھر ایک دفعہ نکالیں 11 تو صفر رہ گیا، ختم ہو گیا. دیکھو یہ تداخل ہے. تو یوں کہو کہ ایک بڑے عدد میں سے چھوٹے کو نکالتے چلے جائیں تو وہ بالکل ختم ہو جائے، یہ یوں کہو اس کے بالکل دوسرے کے برابر آ جائے. 22 میں سے 11 نکالے تھے تو کتنے رہ گئے تھے؟ 11، بالکل اس کے برابر آ گیا. تو یوں کہ اس کے بالکل برابر آ جائے یا بالکل ختم ہو جائے، جس طرح بھی آپ تعبیر کرنا چاہیں، تو مت سمجھ جائیں کہ ان میں کون سی نسبت ہے، تداخل کی نسبت ہے، تداخل کی. اور اگر چھوٹے عدد کو بڑے میں سے نکالیں اور کسی اور عدد پر آ کر وہ ایک جیسے ہو جائیں، یہ یوں کہیں پہلے توافق. توافق یہ ہے کہ بڑے عدد، بڑا عدد جو ہے وہ چھوٹے عدد سے پورا پورا تقسیم نہیں ہوتا، لیکن کوئی تیسرا عدد ہے جس سے یہ دونوں تقسیم ہو جاتے ہیں بھائی. دونوں کیا ہو جاتے ہیں؟ پورے پورے تقسیم ہو جاتے ہیں، تو یہ توافق ہے بھائی، توافق. اور اس کا آسان طریقہ انہوں نے بتایا، یہی جو ابھی بیان ہو رہا تھا کہ بڑے عدد میں سے کیا کریں، چھوٹے کو نکالتے چلے جائیں. اگر وہ بالکل ختم ہو جائے پھر تو کون سی نسبت؟ تداخل. اور اگر بالکل ختم نہیں ہوتا لیکن وہ بڑا عدد اس چھوٹے سے بھی چھوٹا ہو جاتا ہے، تو اب جو چھوٹا ہو گیا اب اس کو دوسرا بڑا ہو گیا، تو اب اس چھوٹے کو اس بڑے میں سے نکالیں گے. پھر وہ ہوتے ہوتے اس سے چھوٹا ہو گیا، تو اب وہ چھوٹا ہو گیا یہ بڑا ہو گیا، پھر اس کو اس میں سے نکالنا شروع کریں. یہ سلسلہ جاری رکھیں یہاں تک کہ کسی عدد پر آ کر دونوں طرف ایک جیسا عدد رہ جائے، جو نکال رہے ہیں وہی باقی بھی بچ جائے.
ایک عدد کو نکال رہے تھے دوسرا عدد بڑا تھا، بڑے میں سے چھوٹے کو نکالتے گئے یہاں تک کہ بڑا عدد کس کے برابر آ گیا، چھوٹے کے برابر، کئی دفعہ کرنے کے بعد اس طرح ہوا کسی ایک عدد پر آ کر دونوں مل گئے، بالکل ایک جیسے عدد دونوں طرف آ گئے، تو سمجھ جائیں ان میں کون سی نسبت ہے، توافق کی نسبت ہے، اور یہ جو عدد جس میں آ کر دونوں ملے ہیں یہ وہ بڑے سے بڑا عدد ہے جس سے دونوں تقسیم ہو جاتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مثلا 12 اور 20، اب یہ دونوں 4 کے ذیل بھی پورے تقسیم ہو جاتے ہیں اور 2 کے ذیل بھی پورے تقسیم ہو جاتے ہیں، لیکن چھوٹے عدد کا اعتبار نہیں، کون سے عدد کا اعتبار ہے، بڑے عدد کا اعتبار کرنا ہے بھائی، کیونکہ بڑے عدد سے جب تقسیم ہوں گے تو باقی چھوٹا عدد ہمیں ملے گا، اور یہاں بھی کوشش ہوتی ہے کہ چھوٹے سے چھوٹا عدد ہم تلاش کریں جس کے لیے پورے پورے حصے سب کے بن جائیں. بھائی دیکھیے مثالیں، تو مثالیں کر لیتے ہیں توافق کی تاکہ خوب واضح ہو جائے بھائی، جن کو ابھی تک توافق مشکل لگ رہا ہے ایک دو مثالیں کر لیں اور واضح ہو جائے گا. بھائی بھائی کسی اور عدد میں آ کر دونوں طرف دونوں برابر ہوں، ایک اگر ایک میں آ کر برابر ہوتے ہیں اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے بھائی، کیونکہ ایک تو آپ نے پڑھا بھائی ان کے نزدیک ایک عدد ہی نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ مثلا دیکھیے بھائی، ایک عدد ہے ہمارے پاس 32 اور ایک عدد ہے 120. 32 اور 120، اچھا 120 کو 32 سے تقسیم کریں گے تو پورا تقسیم نہیں ہوتا، معلوم ہوا ان میں تداخل تو نہیں. اب آپ دیکھنا چاہتے ہیں ان میں توافق ہے یا نہیں، تو بڑے عدد میں سے چھوٹے کو نکالیں، 120 میں سے ذرا 32 نکالیں، کتنا رہ گیا، 88. کتنا رہ گیا، 88. ابھی بھی یہ بڑا عدد ہے اس سے، تو اس میں سے دوبارہ پھر نکالیں چھوٹے عدد کو، 88 میں سے 32 نکالیں، کتنا رہ گیا، 56 رہ گیا، 56. ابھی بھی یہ 32 سے بڑا ہے، پھر اس میں سے ایک دفعہ 32 نکالیں، کتنا رہ گیا، 24 رہ گیا، 24. اب یہ چھوٹا ہو گیا، وہ 32 بڑا ہے، تو اب اس چھوٹے کو اس میں سے نکالیں گے، 32 میں سے اب 24 نکالیں، کتنا رہ گیا، 8. اب یہ چھوٹا بن گیا، وہ بڑا بن گیا، اب اس چھوٹے کو پھر اس میں سے نکالیں، 8 کو 24 میں سے نکالیں، کتنا رہ گیا، 16. پھر 16 میں سے 8 دوبارہ نکالیں، 8. دیکھا اب دونوں طرف جس کو نکال رہے ہیں وہ بھی ہے 8، جو باقی بچا وہ بھی کیا ہے 8. کسی ایک عدد میں آ کر دونوں طرف ایک جیسا عدد آ گیا، تو سمجھ جائیں ان دو عددوں میں وہ جو 32 اور 120 تھے ان میں کون سی نسبت ہے، توافق کی، اور وہ سب سے بڑا عدد جس سے 32 اور 120 دونوں تقسیم ہوتے تھے وہ یہ 8 ہے بھائی. بڑے سے بڑا عدد جس کے ذریعے 32 اور 120 دونوں تقسیم ہوتے ہیں وہ 8 ہے بھائی. 8. صورت سمجھ میں آ گئی؟ ایک اور مثال کر لیں، مثلا ہمارے پاس دو عدد ہیں 24 اور 66. 24 چھوٹا عدد ہے، 66 بڑا. اب 24 سے 66 تو پورا پورا تقسیم نہیں ہوتا، تو معلوم ہے ان میں تداخل تو نہیں. اب ہم دیکھنا چاہتے ہیں ان میں توافق ہے یا نہیں، تو 66 میں سے 24 کو نکالیں گے، کتنا رہ گیا، 42 رہ گیا. 42 میں ابھی بھی بڑا ہے، 24 چھوٹا ہے، پھر اس میں سے 42 میں سے 24 نکالیں، کتنا رہ گیا، 18. اب یہ والا عدد چھوٹا ہو گیا اور جو نکال رہے تھے 24 وہ بڑا ہے، تو اب اس چھوٹے کو اس بڑے میں سے نکالیں، 18 کو 24 میں سے نکالیں، 6 رہ گیا. اب وہ چھوٹا ہو گیا، یہ 18 کیا ہوا، بڑا، تو اب اس چھوٹے کو اس 18 میں سے نکالیں، 18 میں سے 6 نکالیں، کتنا رہ گیا، 12. 12 ابھی بھی 6 سے بڑا ہے، پھر 12 میں سے دوبارہ 6 نکالیں، 6 رہ گیا. دیکھو اب ایک جیسے عدد دونوں طرف آ گئے، ایک طرف بھی 6، دوسری طرف بھی 6، جس عدد کو نکال رہے ہیں وہ بھی 6 اور جس سے نکال رہے تھے وہ بھی 6، تو معلوم ہوا ایک کسی عدد پر آ کر دونوں مل گئے، تو اس کا مطلب ہے ان دونوں میں توافق ہے. کن دونوں میں، وہ جس سے ہم نے سلسلہ شروع کیا تھا، 66 اور 24 میں توافق ہے،
اور بڑے سے بڑا عدد جس میں جو ان دونوں کو تقسیم کر دیتا ہے پورا پورا وہ یہ عدد جس میں آ کر ملے یعنی 6, یعنی 6 کے ذریعے 24 بھی پورا تقسیم ہوتا ہے اور 6 کے ذریعے 66 بھی پورا تقسیم ہوتا ہے بھائی. یہ کیا ہے؟ توافق کی نسبت. اب سمجھ میں آگے خوب اچھی طرح بھائی. یہ کہیں مشکل پیش ہے, یہ طریقہ سب سے آسان ہے توافق میں. اور توافق میں ہمیں چاہیے ہوتا ہے بڑے سے بڑا عدد جس سے دونوں تقسیم ہو. اب دیکھا جائے تو 66 اور 24 یہ دو سے بھی تقسیم ہو جاتے ہیں اور 6 سے بھی, لیکن دو کا اعتبار نہیں. کس کا اعتبار ہے؟ 6 کا اعتبار ہے, کیونکہ 6 سے جب تقسیم کریں گے ان کو تو چھوٹے عدد ہمیں جواب میں ملیں گے, اور ہمیں بھی کیا چاہیے ہوتے ہیں؟ چھوٹے سے چھوٹا عدد چاہیے ہوتا ہے. اور اگر کسی عدد پر دونوں نہیں ملتے آ کر ایک پر آ کر ملتے ہیں تو سمجھ جائیں پھر ان میں تباین ہے بھائی. تداخل میں تو صفر تک چلا جاتا تھا دوسرا, توافق میں کسی اور عدد پہ آ کے مل جائیں گے, لیکن تباین میں ایک پر آ کر دونوں ملیں گے اور اس کا کوئی اعتبار نہیں. مثلاً بھائی دو عدد ہیں 21 اور 50. 21 چھوٹا ہے 50 بڑا ہے, تو کیا کریں گے؟ 50 میں سے 21 کو نکالیں گے, کتنا رہ گیا؟ 29. 29 ابھی بھی بڑا ہے 21 سے, اس سے پھر 21 کو نکالیں گے, کتنا رہ گیا؟ 8. اب 8 چھوٹا ہو گیا, 21 بڑا ہے, تو اب 8 کو 21 میں سے نکالیں گے. 21 میں سے 8 نکالا, کیا رہ گئے؟ 13 رہ گئے. اب 13 ابھی بھی بڑا ہے 8 سے, اس سے پھر 8 نکالیں, 5 رہ گئے. اب 5 چھوٹا ہو گیا, 8 بڑا ہے. اب 8 میں سے 5 نکالے, 3 رہ گئے. اب یہ چھوٹا ہو گیا, 5 بڑا ہے. اب 3 کو 5 میں سے نکالیں, 2 رہ گئے. اب 2 چھوٹا ہو گیا, 3 بڑا ہے. اب 3 میں سے 2 نکالیں, 1 رہ گئے. 1 تک بات آ گئی. بس جیسے ہی 1 تک بات آئی آپ سمجھ جائیں دونوں کے اندر تباین ہے. صورت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی. تو یہ چونکہ نسبتیں, اب اس میں آخری ضروری اہم باب بھائی جو بار بار جس کی ضرورت پیش آتی ہے, اس لیے میں نے کہا نسبتوں کو دوبارہ بیان کر دوں بھائی. جی تو آج ہم تفصیل کا باب پڑھیں گے بھائی. یاد رکھیے بعض اوقات جب مسئلہ بنایا جاتا ہے کہ ہر وارث کو مثلا اتنا اتنا حصہ ملے گا, تو وارثوں میں سے ہر ہر وارث کو جو حصہ مل رہا ہوتا ہے اس میں کسر واقع ہوتی ہے, تو اس کسر کو ختم کرنے کے لیے اس کسر کو ختم کیا جاتا ہے اور کوئی ایسا عدد مثلا بھائی 3 بیٹیاں ہیں اور ان کو کتنا ملے گا اگر بھائی نہ ہو ساتھ ان کے؟ ثلثان ملے گا. اور مثلا صورت ایسی ہوئی کہ 6 سے مسئلہ بنایا تو 6 کا ثلثان کتنا آئے گا؟ 4. تو 4 مل گیا 3 بیٹیوں کو. اب بیٹیاں ہیں 3 اور حصے میں کتنے آیا؟ کیا آیا؟ 4. اب یہ 4 دیکھو 3 کے اندر تقسیم نہیں ہوتا پورا پورا, تو کسر آ رہی ہے بھائی تقسیم کے اندر, اور کسر نہیں آنی چاہیے, لہذا اس کسر کو ختم کیا جاتا ہے. اور اس کے لیے اس کو کس طرح ختم کیا جائے گا یہ باب تصریف کے اندر ہمیں بتایا جائے گا بھائی. اسی لیے ہم نے یہ حساب کا طریقہ کیا کہ تاکہ یہ حساب وغیرہ آپ کو آتا ہو, آگے اب یہی ضرب تقسیم وغیرہ کا عمل جگہ جگہ ہمیں ضرورت اس کی پیش آئے گی. تو تصحیح کے بعد کیا مطلب ہے, کیا مقصد ہے؟ کہ وہ جو کسر جہاں بھی آ رہی ہو اس کسر کو ختم کیا جائے بھائی, ختم کیا جائے. مثلا یہاں پر اب 4 حصے مثلا 6 سے مسئلہ بنا تھا, کوئی ایسی صورت تھی اور بیٹیوں کو 4 حصے ملے ہیں اور 6 میں سے 4 اور بیٹیاں ہیں 3, تو 4 تو 3 کے اندر برابر تقسیم نہیں ہوتا, تو پھر ضرب وغیرہ دیں گے. مثلا پھر 6 کو ضرب دیں 3 سے, کتنے بن گئے؟ 18.
18 میں سے آپ 2/3 دیں گے بیٹیوں کو، وہ کتنا ہو جائے گا؟ 18 کے 3 حصے کریں، ایک حصے میں کتنا آئے گا؟ 6. تو 2/3 بیٹیوں کو دیے کتنے ہوئے؟ 12. اور بیٹیاں ہیں 3 اور حصہ ملا 12. اب اس 3 بیٹیوں میں 12 کو تقسیم کریں گے تو ہر بیٹی کو 4 4 مل جائیں گے. دیکھو قصر ختم ہو گئی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی سب کو؟ یہ بات ہمیں کہ کس طرح اس قصر کو ختم کیا جائے گا، یہ باب التصحیح کے اندر ہم پڑھیں گے بھائی. تو تصحیح کے لغوی دیکھو، لفظ سے ہی پتا چل رہا ہے، تصحیح درست کرنا، صحیح کرنا. تصحیح کا کیا معنی ہے؟ درست کرنا، صحیح کرنا. تو یہ جو قصر وغیرہ آتی ہے اس کو ختم کرنا، اور کوئی ایسا عدد مقرر کرنا کہ جس سے سب وارثوں میں سے ہر ہر فرد کو پورا پورا حصہ ملے، قصر کہیں پر بھی نہ آئے، اسے تصحیح کہتے ہیں بھائی. پھر اس کے اندر یاد رکھیے، وارثوں میں سے ہر فریق جو ہے ان کو عدد رؤوس سے تعبیر کیا جاتا ہے. وارثوں میں سے ہر فریق کو کس کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے؟ عدد رؤوس کے ساتھ. جیسے 3 بیٹیاں تھیں تو یہاں عدد رؤوس کیا ہے؟ 3 ہے بھائی، 3 یعنی ان کی تعداد، تعداد بھائی. عدد رؤوس سے کیا مراد ہے؟ ان کی تعداد بھائی. تو یہاں عدد رؤوس 3 ہے بھائی. اور جو ان کو حصے ملتے ہیں ان کو سہام کہا جاتا ہے، سہام. تو وارثوں میں سے ہر فریق کو عدد رؤوس سے تعبیر کیا جاتا ہے اور ان کے حصوں کو سہام سے تعبیر کیا جاتا ہے. تو 3 بیٹیاں تھیں اور ان کو 12 ملا، تو یہ جو 3 ہے یہ ہے عدد رؤوس، اور حصہ کتنا ملا؟ 12. یہ 12 کیا ہیں؟ سہام ہیں بھائی، سہام. پھر یہاں ایک اور بات یاد رکھیے بھائی کہ یہ جو مسائل آپ پڑھتے ہیں یہ 3 قسم کے ہیں. کچھ عادلہ، عین الف دال لام ہا، عادلہ. کچھ عادلہ ہوں گے، کچھ عائلہ ہوں گے، عائلہ حمزہ کے ساتھ، عائلہ. عائلہ وہی عول سے ہے بھائی، عول سے. جن میں، جن مسئلوں میں عول ہوا ہو آپ نے پڑھا ہے، بعض اوقات مخرج تنگ پڑ جاتا ہے، حصے زیادہ ہو جاتے ہیں تو ہم اوپر والے عدد کی طرف جاتے ہیں. تو جیسے 6 کا عول ہوتا تھا، 7 بھی، کبھی 8، کبھی 9 اور کبھی 10. اسی طرح کبھی 12 کا عول جو ہے وہ 13 ہوتا ہے، کبھی 15 اور کبھی 17، اور 24 کا عول کیا ہوتا ہے؟ 27 بھائی. تو یہ جس مسئلے میں عول ہو اسے عائلہ کہتے ہیں، عائلہ. تو جس پہلا، جس میں حصے پورے، پہلا کیا بتلایا؟ عادلہ. عادلہ عدل، برابری سے بھائی، جس میں پورے پورے حصے تقسیم ہو جائیں، یعنی جتنا مخرج ہے اتنے حصے بن رہے ہیں، تو اسے عادلہ کہیں گے. اور اگر عول ہو مسئلے کے اندر تو اسے عائلہ کہیں گے. اور اگر کبھی مخرج زیادہ ہوتا ہے بھائی، حصے دینے کے بعد بھی کچھ مال بچ جاتا ہے اور پھر اس کا رد کیا جاتا ہے، جو آپ شروع میں پڑھ چکے ہیں کہ اگر مال بچ جائے پھر فلاں کو دیں گے، اگر وہ نہ ہوا تو پھر فلاں کو دیں گے، اگر وہ بھی نہ ہوا تو پھر نسبی ذوی الفروض پر دوبارہ رد کیا جاتا ہے، انہی کو دوبارہ انہی میں تقسیم کیا جاتا ہے. تو جس مسئلے میں رد ہوگا اس کو عازلہ کہیں گے، زال کے ساتھ بھائی، عازلہ. تو مسائل 3 قسم کے ہیں، کچھ عادلہ ہیں، کچھ عائلہ ہیں اور کچھ عازلہ. عادلہ جن میں مخرج حصوں پر، مخرج اور حصے برابر ہوں، اور عائلہ جس میں کیا ہوا ہو؟ عول ہوا ہو، اور عازلہ جس کے اندر رد ہوا ہو بھائی، رد. اچھا بھائی، میں نے آپ کو بتلایا کہ وارثوں میں سے ہر فریق کو کس کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے؟ عدد رؤوس کے ساتھ.
اور ان کے حصوں کو سہام کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے، سہام کے ساتھ. تو یاد رکھیے آگے سات اصول آپ کو بتلائیں گے، تصحیح کے سات ضابطے ہیں، سات قوانین ہیں. ان قوانین میں سے جو پہلے تین قوانین ہیں ان میں سہام اور رؤوس کے درمیان نسبت کو دیکھا جاتا ہے. کس کے درمیان؟ سہام اور رؤوس کے درمیان نسبت کو دیکھا جاتا ہے. جیسے ابھی مثال گزری، تین بیٹیاں تھیں اور اولاً جب چھ سے مسئلہ بنایا تھا ان کو چار مل رہے تھے، تو یہ تین اور چار میں کیا نسبت ہے بھائی، پھر اس کے مطابق مسئلہ حل ہوگا. تو یہ جو پہلے تین قوانین ہیں، سات میں سے پہلے تین، اس میں کن کے درمیان نسبت کو دیکھا جائے گا؟ عدد رؤوس اور سہام کے درمیان نسبت کو دیکھا جائے گا. تو یہ جو پہلے تین قاعدے بھائی، پہلے ان میں سے پہلا قاعدہ استقامت کہلاتا ہے، استقامت. دوسرا قاعدہ موافقت کا کہلاتا ہے، موافقت. اور تیسرا مباینت کا قانون بھائی، مباینت. تو پہلا قانون ہے استقامت کا، دوسرا ہے موافقت کا، تیسرا ہے مباینت کا. مثلا بھائی صورت مسئلہ بنائیے بھائی، میت لکھیے اسی طرح. کتنی مثالیں ہم آج تک کر چکے ہیں بھائی؟ 27 کی تھی پہلے. ہاں جی، اب آگے لکھیے مثال نمبر 28 بھائی. مثال نمبر 28 اسی طرح میت لکھیے بھائی، لمبا سا جی. اس کے نیچے لکھیے بنات، بنات دو بھائی، دو بنات کے ساتھ دو لکھیں، دو بیٹیاں ہیں بھائی، دو بیٹیاں. آگے امن، اور پھر آگے کچھ فاصلے پر ابن. بنات دو ہیں، امن اور ابن، یا چاہے آپ اردو میں لکھ لیں بھائی، دو بیٹیاں ماں اور باپ. اب دیکھیے یہاں پر بیٹیاں ہیں، بیٹیاں بھائی، تو کتنا حصہ ملے گا؟ دو یا زیادہ بیٹیاں ہوں، ثلثان ملے گا، ثلثان. اور باپ کو کیا ملے گا؟ فرض مات کافی. اور فرض کتنا ہے؟ سدس. تو سدس بھی آ گیا، پہلے کیا آیا تھا؟ سلوسان، اب آ گیا سدس. اچھا، اور ماں کو کیا ملے گا بھائی؟ اولاد ہو تو سدس ملتا ہے، سدس. تو لہذا باپ کا حصہ بھی سدس، ماں کا حصہ بھی ہے سدس، اور بیٹیوں کو کتنا ملے گا؟ سلوسان. سلوسان، سدس، یہ دو قسم کے حصے آ گئے صرف. اور یہ ایک نوع کے ہیں، یہ دو الگ نوع کے ہیں. ایک ہی نوع کے ہوں تو ان میں جو سب سے چھوٹا ہو، چھوٹا سلوسان ہے یا سدس ہے؟ سدس. مثلا چھ، چھ کا سلوس کتنا ہوگا؟ دو. اور سلوسان کتنا ہوگا؟ چار. اور سدس کتنا ہوگا؟ ایک. تو سب سے چھوٹا کیا ہوا؟ سدس. تو جو سب سے چھوٹا ہو پھر اس سے مسئلہ بناتے ہیں. تو یہاں بھی چھ سے مسئلہ بنائیے. چھ میں سے دو سلوس بیٹیوں کو دینے ہیں. چھ کے ذرا پہلے تین حصے کریں بھائی، ایک سلوس کتنا بنے گا؟ دو. اور بیٹیوں کو دینے دو سلوس کتنا دیں گے؟ چار. جی، تو بیٹیوں کے نیچے لکھیے چار.
اور چھٹا حصہ دینا ہے ماں کو، چھ میں سے چھٹا کتنا بنے گا؟ ایک، ماں کے نیچے ایک لکھ لیجئے، اور چھٹا حصہ ہی دینا ہے باپ کو، باپ کے نیچے بھی ایک لکھ لیجئے۔ فرض اور تعصیب دونوں ہے باپ کے لیے، لیکن کچھ مال بچا ہی نہیں، اگر کچھ مال بچتا تو وہ بھی کس کو دے دیا جاتا؟ باپ ہی کو دے دیا جاتا بھائی۔ تو دیکھیے مسئلہ کس سے بنایا؟ چھ سے۔ اچھا، چار بیٹیوں کو، ایک ماں کو اور ایک باپ کو، ان کو ذرا جمع کریں، چار اور ایک اور ایک کتنے ہو گئے؟ چھ۔ تو مسئلہ بھی چھ سے بنایا اور حصے بھی چھ ہی ہیں، تو لہذا اب یہاں تصحیح کی ضرورت ہی نہیں بھائی، مسئلہ درست ہے۔ اور دیکھیے بھائی، بیٹیاں کتنی؟ دو، اور ان کو حصے کتنے ملے؟ چار۔ اب چار دو میں برابر برابر تقسیم ہو جائے گا کہ نہیں ہوگا؟ ہو جائے گا، ہر بیٹی کو دو دو مل جائیں گے، اور کسر آئی ہی نہیں یہاں، لہذا یہاں تصحیح کی ضرورت ہی نہیں پڑی بھائی۔ تو یہ ہے استقامت بھائی، پہلا قانون۔ اگر کس استقامت نام سے پتہ چل گیا کہ جہاں مسئلہ سیدھا رہتا ہے، جب آپ اس کو حل کرتے ہیں، ہر وارث کو بلا قصر کے اس کا حصہ مل رہا ہو، تو پھر اس میں تصحیح کی ضرورت ہی نہیں ہے، اس کو اسی طرح رہنے دیں۔ جب ہر وارث کو اس کا پورا حصہ مل رہا ہو بغیر قصر کے، تو پھر تصحیح کی ضرورت نہیں۔ یہ ہے استقامت کا قانون بھائی، کسی ضرب وغیرہ کی کوئی ضرورت نہیں۔ ایک اور مثال لکھ لیجئے بھائی، مثال نمبر 29، میت اسی طرح لکھیں لمبا کر کے جی، اس کے نیچے لکھیے زوج، زوج، اور آگے لکھیے جی اخوات عینی، اخوات عینی، چار بھائی، چار ساتھ ملا کر لکھیں آخر میں، شروع میں، چار شروع میں نہ لکھیں اخوات عینی کے، کیونکہ شروع میں لکھیں گے تو چار کے ساتھ آگے پھر کیا آئے گا؟ اخوات کا الف بھی آ جائے گا، تو وہاں پھر شبہ پڑے گا، شاید چار نہیں ہے بلکہ 14 ہیں، تو اس لیے آخر میں ساتھ ملا کر لکھ لیا کیجیے۔ تو اخوات عینی کے ساتھ آگے چار لکھا، یعنی چار حقیقی بہنیں ہیں، خاون ہے اور چار حقیقی بہنیں جی۔ خاون کو اولاد نہ ہو تو کتنا ملتا ہے؟ نصف ملتا ہے۔ اچھا، حقیقی بہنیں دو یا زیادہ ہوں تو کتنا ملتا ہے؟ ثلثان ملتا ہے۔ تو نصف اور ثلثان آ گئے، نصف ہے نوع اول میں سے اور ثلثان ہے نوع ثانی، تو نصف جب بھی نوع ثانی کے ساتھ جمع آ جائے تو مسئلہ کس سے بناتے ہیں؟ چھ سے بناتے ہیں۔ بنائیے مسئلہ چھ سے، اوپر چھ لکھئے، چھ میں سے نصف کتنا؟ تین، تین خامن کو ملیں گے بھائی، اس کے زوج کے نیچے تین لکھ لیجئے۔ اچھا، اور چھ کا ثلث کتنا ہے؟ تیسرا حصہ دو، اور دو ثلث چار، تو بہنوں کو چار دیں گے بھائی، یہ دو ثلثان ہو گیا بھائی، ثلثان۔ تو خامن کو تین اور بہنوں کو چار۔ اب ذرا ان کو جمع کریں بھائی، تین اور چار سات بھائی، مخرج ہے چھ اور حصے ہو گئے سات، حصے بڑھ گئے تو اب ہم کیا کریں گے؟ عول ہوگا، تو لہذا چھ کے ساتھ عین لکھیں، اس کو تھوڑا سا آگے کو لمبا کر دیں، اور اس کے اوپر پھر سات لکھ دیں بھائی۔ یہ عین بتلا رہا ہے کہ یہاں کیا ہوا ہے؟ عول ہوا ہے، چھ کا عول کہاں تک؟ سات تک ہو گیا بھائی، سات۔ اب دیکھیے بھائی، کہیں کسر تو نہیں آ رہی، خامن تو ایک ہی ہے تو اس کو تین حصے مل گئے، پورے ایک فرد ہے، اور اخوات عینی کتنی ہیں؟ چار، اور حصے کتنے ملے؟ چار، تو ہر ایک کو کتنا مل جائے گا؟ ایک ایک۔ تو دیکھو کہیں پر بھی کسر نہیں آ رہی، تمام فریقوں کو ان کے حصے پورے کے پورے مل رہے ہیں، لہذا یہاں بھی کسی ضرب وغیرہ کی ضرورت نہیں بھائی، ضرب وغیرہ کی ضرورت نہیں بھائی۔ طریقہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟
تو یہ پہلا قانون ہے استقامت کا کہ اگر ہر فریق کو اس کے حصے پورے پورے مل رہے ہیں بغیر قصر کے تو پھر کسی ضرب وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے بھائی. دوسرا قانون ہے موافقت کا, دوسرا قانون موافقت کا, اگر بھائی ہم کس کے درمیان نسبت دیکھیں گے ان پہلے تین قوانین میں, عدد غوث اور سہام میں, لہذا اگر کسی ایک فریق پر قصر واقع ہو رہی ہو مسئلے کے اندر تو پھر عدد رؤوس اور اس کے عدد رؤوس اور سہام میں نسبت دیکھو. کون سی نسبت ہے؟ اگر توافق کی نسبت ہو, توافق کی, تو پھر اس صورت میں وہ جو عدد رؤوس ہے اس کے وقف کو اصل مسئلہ میں ضرب دے دیں گے. قانون لکھ رہے ہیں بھائی؟ اگر مسئلہ میں کسی فریق پر قصر واقع ہو رہی ہو تو اس فریق کے عدد رؤوس اور سہام میں نسبت دیکھی جائے گی. اگر نسبت توافق کی ہو, اگر نسبت توافق کی ہو تو اس فریق کے عدد رؤوس کے وفق کو, تو اس فریق کے عدد رؤوس کے وفق کو اصل مسئلہ میں ضرب دے دیں گے, اصل مسئلہ میں ضرب دے دیں گے اگر مسئلہ عائلہ نہ ہو, اگر مسئلہ عائلہ نہ ہو, اور اگر مسئلہ عائلہ ہو, اور اگر مسئلہ عائلہ ہو تو عول میں ضرب دے دیں گے, تو عول میں ضرب دے دیں گے. لکھ لیا قانون بھائی؟ تو ایک فریق پر مثلاً قصر واقع ہو رہی ہے, حصے پورے پورے ہر ایک کو نہیں مل رہے, تو اس کے عدد رؤوس میں اور ان کے سہام میں نسبت دیکھو. اگر کون سی نسبت نکلے توافق کی تو پھر یہ قانون لگے گا. پھر کیا کریں گے؟ اس کے اس فریق کا جو عدد رؤوس ہے اس کے وقف کو کس میں ضرب دے دیں گے؟ اصل مسئلہ میں ضرب دے دیں گے. اور اگر اگر مسئلہ عائلہ نہ ہو, اور اگر عائلہ تھا تو پھر اور میں اس کو ضرب دے دیں گے. بھائی دیکھیے مثالوں سے بات اور واضح ہو جائے گی. لکھیے اگلی مثال بھائی, مثال نمبر تیس. اسی طرح میت لکھیے جی, اس کے نیچے لکھیے بنات چھ. امن اور ابن یہ ہیں وارث بھائی. چھ بیٹیاں ہیں, ماں ہے اور باپ ہے. اچھا بیٹیوں کا حصہ کتنا بنتا ہے؟ ثلثان بھائی. اچھا ماں کا سدس, باپ کا بھی یہاں سدس بھی ہے اور عصبہ بھی ہے. تو ثلثان اور ثلثائے یہ ایک ہی نوع کے ہیں, اور ایک ہی نوع کے جب ہوں تو جو ان میں سب سے چھوٹا ہوتا ہے اس کے ہم نام عدد سے مسئلہ بناتے ہیں. تو ثلثان اور ثلث میں سے چھوٹا کیا ہے؟ ثلث. اور ثلث کا ہم نام عدد کیا ہے؟ ستہ ہے, چھ ہے, تو اس سے مسئلہ بنائیں بھائی. چھ اوپر لکھئے, چھ میں سے بیٹیوں کو کتنا حصہ ملے گا؟ چار. چار ان کے نیچے لکھ لیجئے, ایک ماں کے نیچے اور ایک باپ کے نیچے بھائی. تو یہ
سدس، ماں کو بھی سدس اور باپ کو بھی سدس بھائی، باقی کچھ بچا ہی نہیں، اگر کچھ بچتا تو وہ بھی باپ کو مل جاتا عصبہ ہونے کی وجہ سے. اب دیکھیے ماں ایک ہی فرد ہے اس کو ایک حصہ مل گیا قصر نہیں ہے، باپ ایک ہی فرد ہے اس کو ایک مل گیا وہاں بھی قصر نہیں، بیٹیاں چھ ہیں اور حصے کتنے ملے چار، تو دیکھو یہاں قصر آ رہی ہے چار حصے، چھ بیٹیوں میں پورے پورے نہیں تقسیم ہو سکتے تو قصر آ رہی ہے. تو اب نسبت دیکھو اس فریق کے عدد رؤوس میں، عدد رؤوس کیا ہے بیٹیوں کا چھ اور سہام کتنے ہیں چار، چھ اور چار میں نسبت دیکھیں، یہ ان کو ایک تیسرا عدد بھائی چھوٹے عدد سے بڑا عدد تقسیم تو نہیں ہو رہا، چار سے چھ تو تقسیم نہیں ہو، البتہ ایک تیسرا عدد دو جو ہے وہ دونوں کو تقسیم کر دیتا ہے پورا پورا دو بھائی. تو معلوم ہوا ان میں توافق بن نصف ہے بھائی، توافق بن نصف بھائی. آپ کو بتلایا تھا نا کہ بڑے عدد میں سے چھوٹے کو توافق کا آسان طریقہ ہے، بڑے عدد میں سے چھوٹے کو نکالے، چھ اور چار میں سے چھوٹا عدد کون سا چار، تو چھ میں سے چار کو نکالے دو رہ گیا. اچھا ہم نے اور بھی ابھی چار نکالتے جانا تھا یہاں تک کہ یہ چار کے برابر پہنچ جاتے یا چار سے نیچے، تو اب ایک ہی دفعہ نکالا تو بات چار سے نیچے چلی گئی، تو اب دوسری طرف دو رہ گیا ادھر کو چار ہے، اب اس دو کو پکڑا اور اس کو اس چار میں سے نکالا کتنا آ گیا دو، اس طرف بھی دو رہ گیا جس کو نکال رہے تھے اور جس سے نکال رہے تھے وہ بھی کتنا ہے دو، تو جب بھی اس طرح دو عدد ایک کسی عدد پر آ کر دونوں مل جائیں تو ان میں کون سی نسبت ہوتی ہے توافق کی بھائی، تو ان میں توافق کی نسبت ہے، یاد ہے یا سب بھول گئے ہیں بھائی؟ ہاں تو ان میں توافق کی نسبت ہے، دو پر ملیں تو پھر کہتے ہیں توافق بن نصف ہے، تین پر ملیں تو کیا کہتے ہیں توافق بن ثلث ہے، چار پر ملیں تو کہتے ہیں توافق بن ربع ہے بھائی، توافق بن اربعہ نہیں بلکہ توافق بن ربع، پانچ پر ملیں تو کیا کہتے ہیں توافق بن خمس ہے بھائی. تو یہاں توافق بن نصف آیا، توافق بن نصف، تو توافق بن نصف جب آیا تو اب یہ جو عدد رؤوس کتنا تھا چھ، اس کا نصف لیں کتنا آیا تین، تو بس یوں سمجھے گویا یہاں تین ہے اس وقت، کتنا ہے جتنے پر توافق آئے گا اتنا حصہ ہم لے لیں گے اس کا، یا دوسرے لفظوں میں یوں کہو کس عدد سے دونوں تقسیم ہو رہے تھے دو سے، اسی دو سے اس عدد رؤوس کو تقسیم کر دو کتنا آیا تین، بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اسی عدد سے چاہے کہہ دیں آپ تقسیم کر دیں، یا یوں کہیں توافق بن نصف ہے تو اس کا آدھا لے لو، دو سے تقسیم کرو گے تو کتنا بچے گا آدھا ہی بچے گا، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا گویا تو چھ کا وقت کیا آیا تین آیا، تو تین کو اصل مسئلہ میں ضرب دو، یعنی اوپر کیا تھا چھ اس کو تین سے ضرب دیں گے، لہذا اس کے ساتھ اچھا اس کے ساتھ اوپر تا لکھیں چھوٹی سی تا، جیسے تصحیح پتہ لگے یہ تصحیح ہے بھائی، چھ کے ساتھ تا لکھیں لیکن تا کا صرف پہلا سرا اوپر کو ہو، اگلے سرے کو اوپر نہیں اٹھانا، اس کو تھوڑا آگے کو لمبا کر کے لے جائیں، اور ضرب بھی کیا ہے اوپر اٹھارہ آ گیا، تو اس سے جی چلیے بس باقی کل کریں گے بس. بہذا المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.